अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम मलिक हूँ। मेरे साथ मरीम नवाज़ ख़ान मौजूद हैं। आज तारीख़ है 6 मई 2025। इस कमरा अदालत नंबर 1 से आपको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कमरा अदालत नंबर 1 के आज के उस अहम तरीन मुकदमे का अहवाल बताएंगे जो जुड़ा है हमारे आपके इस मुल्क के 24 करोड़ आवाम के उस हक से जो कि आइन ने उसे दिया है कि उसके ऊपर हुक्मरानी कौन करेगा। यूँ तो 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात में हुई धांधली और उसके बाद के मौजूदा निज़ाम के ऊपर मुतअद्दिद मरतबा बात हो चुकी, मगर मखसूस नशिस्तों का केस सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई को तय किया। उसके ऊपर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ 3 बार के साबिक़ वज़ीर आज़म हैं, उनकी जानिब से, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जो नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर थीं। आज पहली समाअत थी। 26वीं आइनी तरमीम के तनाजुर में 13 रुकनी आइनी बेंच सरबराही कर रहे थे 26वीं आइनी तरमीम के बेनिफिशरी जस्टिस अमीनुद्दीन खान, मगर एक हंगामा खेज समाअत हुई, एक गैर मामूली समाअत हुई, एक ऐसी समाअत हुई जिसको हम एटलीस्ट 26वीं आइनी तरमीम के बाद एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। और आज की समाअत में जजेस ने जहां इलेक्शन कमीशन पहुंचा था जस्टिस मंसूर अली शाह के फैसले को अनडू करवाने के लिए, वहीं उनसे सवाल ये होने लगे कि आपने किस अथॉरिटी के साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अंडरमाइन किया है। तो जो कुछ आज कमरा अदालत नंबर 1 में हुआ, एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वाले कमरा अदालत नंबर 1 में, तो इस कमरा अदालत नंबर 1 में हम बैठ के ये डिस्कस करने की कोशिश करते हैं, कुछ इसको प्ले आउट करने की कोशिश करते हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से किसी किस्म की कोई उम्मीद रखनी चाहिए। अवामी मैंडेट के इस फैसले पर क्या जजेस अपने हल्फ के मुताबिक फ़ैसला देंगे। आज क्या हुआ, दो कौन से जजेस थे जिन्होंने पूरी प्रोसीडिंग को हाईजैक किए रखा और उन्होंने आइन और कानून की बात की। तो मरियम, समाअत में बढ़ने से कबल सुबह के औकात में एक डेवलपमेंट हुई थी। जस्टिस मंसूर अली शाह, एक तो मौजूदा रजीम भी अगर इस तरह की हरकतें ना करे तो मौजूदा क्या करे। वो अदलिया को फतह करना चाहती है, वो हर किस्म का जो जुडिशल इंक्रोचमेंट है वो करके अपनी मर्ज़ी के पॉलिटिकल आउटकम लेना चाहती है। जस्टिस शाह जो है वो माजी में 26वीं आइनी तरमीम से पहले वजाहतें जारी कर देते थे कि इलेक्शन कमीशन के फैसले पर अमल दरामद करो। एक जज के पास उसकी कलम और उसका फैसला होता है, उसकी मॉरल वैल्यू होती है। जहां अब अगर फैसला ही कर लिया जाए क्या नहीं पाकिस्तान, या आपने किताब उठा के रखी है कि इसकी कोई वक़्त नहीं है, तो फिर जज आके बंदूक लेके बाहर लड़ तो नहीं सकता। आज एक मरतबा फिर उन्होंने, जब ये रिव्यू सुना जा रहा था, तो उन्होंने एक और केस में रिव्यू के स्कोप को डिस्कस कर दिया। वो क्या था मामला? वो मुद्दा कुछ ये था कि तो वो प्राइमरी स्कूल्स का जिनका खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ है, उन टीचर्स की तकर्री से मुतालिक मुकदमा, लेकिन उसमें खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ नज़रसानी दरख्वास्त दायर कर दी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये मुकदमा तब सुना था जब वो कायम मुकाम चीफ जस्टिस थे। चीफ जस्टिस जनाब याह्या खान दौराए चीन और दौराए तुर्किया पर थे। तब वो यहाँ पर कायम मुकाम चीफ जस्टिस का मनसब संभाले हुए थे। बेंच पर उनके साथ जस्टिस शाहिद बिलाल हसन और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर थे। और इस मुकदमे के अंदर उन्होंने ना सिर्फ रिव्यू खारिज किया बल्कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को 1 लाख रुपए जुर्माना किसी चैरिटी फंड में जमा कराने का भी हुक्म दिया। तो साथ ही उन्होंने चंद ऑब्जर्वेशंस और चंद जो एक होता है ना कि एक जज जुरिस्प्रूडेंस सेट करता है, वो उन्होंने कर दी। एक मरतबा फिर आईनी बेंच में ना होते हुए आईनी तशरीह कर दी और उन्होंने बताया कि रिव्यू का स्कोप कितना लिमिटेड है और रिव्यू में आप आकर वक्त ज़ाया नहीं कर सकते, आपको सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करना होता है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने फैसले के अंदर ये कहा कि नज़रसानी आइन के आर्टिकल 188 के अंदर उनके रूल्स के तहत हो सकती है और नज़रसानी के लिए फैसले में किसी वाज़ेह गलती की निशानदेही करना होती है। ये नहीं हो सकता कि एक फरीक किसी नज़रसानी तब दायर कर दे जब उसको फैसला पसंद ना आया हो। जस्टिस मंसूर अली शाह ने यह भी कहा कि एक फरीक का अदम इत्मीनान नज़रसानी की बुनियाद नहीं हो सकता और ये भी कहा कि नज़रसानी की बुनियाद ये भी नहीं बन सकती कि फैसले में दूसरा नुक्ता नज़र शामिल हो सकता था। आप उनकी बात भी सुन सकते थे। जजेस को जो बात लगेगी, जो बात उनको इंसाफ के असूलों के तहत लगती है, वो फैसला कर देते हैं। तो ये जस्टिस मंसूर अली शाह ने ना सिर्फ उन्होंने स्कोप डिस्कस किया बल्कि बड़ा वाइडली उन्होंने कहा ये प्रैक्टिस अब खत्म होनी चाहिए। आपने अदालतों के ऊपर बोझ डाला हुआ है, एक फैसला आ गया है, उस पर अमल दरामद तो करें, नजरसानी लेकर आ जाते हैं ताकि अमल दरामद ना करना पड़े। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर जो कि मखसूस नशिस्तों के केस में अवाम के हक में फैसला देने वाले थे, विल ऑफ द पार को उस वक्त उस लम्हे में उन्होंने अंडरमाइन कर दिया था, विल ऑफ द पीपल के साथ, लेकिन फ़ौरन ही उन्होंने फिर अपनी तस्हीह की। तो बहरहाल वो इस बेंच में शामिल थे। यूँ तो जनाब याह्या खान उन्हें जस्टिस मंसूर के बेंच में गालबन इसलिए बिठा के गए थे कि अगर जस्टिस मंसूर अली शाह कोई एडवेंचर ना करना चाहें, मगर अब चूंकि सारी प्रिंसिपल स्टांस था
آئین میں باتیں تھیں, فیصلے کچھ اس طرح کے ریویو میں کوٹ کیے گئے تھے کہ جسٹس محمد علی مظہر کو چاہتے نہ چاہتے اس پہ سگنیچر تو کرنے پڑے, متفق کا فیصلہ تو آیا, کہا کہ میں ایڈیشنل نوٹ دوں گا. ایڈیشنل نوٹ وہ پھر اس میں 26ویں آئینی ترمیم ادھر ادھر سے گھما پھرا کے لے آئیں گے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اب ریویو میں کچھ اس طرح سے یہ ہے معاملہ. تو بہرحال آج مخصوص نشستوں کے اوپر نظر ثانی کی پہلی سماعت تھی. 3 وکیل بنیادی طور پر, بلکہ 2, چونکہ یہ میاں محمد نواز شریف درخواست گزار ہیں PMLN کی جانب سے, حارث عظمت ان کے وکیل تھے, سامنے بیٹھا تھا 13 رکنی آئینی بینچ. اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کے فاروق نائک تو موجود نہیں تھے, انہوں نے کہا کہ ہم الیکشن کمیشن اور PMLN کے دلائل اپناتے ہیں, جو بھی وہ دلائل دیں گے. ساتھ ہی الیکشن کمیشن کے وکیل سکندر بشیر محمد کھڑے تھے. ہنگامہ خیز سماعت ہوئی, یہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی آپ؟ ایکسپیکٹ تو میں اس لیے کری تھی کیونکہ بینچ کے اندر جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی تھے, جسٹس ہاشم کاکڑ تھے, اور مجھے لگتا ہے کہ وہ ایز ایکسپیکٹڈ سماعت تھی. اور آج جو وسیم ماحول تھا, جب سے 26ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے پچھلے 6 مہینے کے اندر, جسٹس امین الدین خان اتنے پریشان, اتنے ڈیفینسو, اتنے غصے میں نہیں تھے. لیکن آج جب ان کا پالا ججز سے پڑا, ان کو پتہ چلا کہ اختلاف بھی ہو سکتا ہے بینچ کے اندر, اور ان کو پتہ چلا کہ آپ کا اپنا فیصلہ آپ کے سامنے اس طرح سے ڈسکس ہو سکتا ہے, تو ان کو بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا. کوئی 4 موقعوں پر انہوں نے الیکشن کمیشن اور نواز شریف کے وکیل کو وے آؤٹ دیا, بینچ سے بچانے کی کوشش کی. دنیا واقعی گول ہے, واقعی ہی تاریخ خود کو ریپیٹ کرتی ہے. ویژوالائز کریں آپ بھی ناظرین, اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ پہ جائیں, مخصوص نشستوں کا جو اوریجنل کیس تھا وہ لائیو سٹریم ہوا تھا سپریم کورٹ کے یوٹیوب چینل پہ, آج بھی غالباً ویڈیوز اس کی موجود ہوں گی. بینچ کی سربراہی کر رہے تھے قاضی فائز عیسیٰ, اسی طرح بے بس تھے, اسی طرح چڑچڑے تھے, اسی طرح پریشان تھے. اس مقدمے میں وہ سمجھتے تھے کہ اگر میں یہ فیصلہ اپنی مرضی کا نہ کروا سکا تو میری ایکسٹینشن نہیں ہوگی, جو کہ نہیں ہوئی. درست سمجھتے تھے. اس کیس میں بھی جسٹس امین الدین خان سمجھتے ہیں کہ اگر یہ فیصلہ میں اپنے والا نہ کروا سکا, PTI سے نشستیں اور جسٹس منصور علی شاہ کا فیصلہ انڈو نہ کروا سکا, تو میری بھی ایکسٹینشن نہیں ہوگی. ان کی ایکسٹینشن سے جڑا ہے یہ معاملہ بھی. قاضی فائز عیسیٰ الیکشن کمیشن کے وکیل بن جایا کرتے تھے, الیکشن کمیشن کو ان کے وکیل سامنے کھڑا کرتے تھے, لیکن بینچ میں بھی ان کا ایک وکیل تھا جو بہت ووکل تھا, جو ججز کو ڈانٹ بھی دیتا تھا, جو اپنی مرضی سے کیس کی پروسیڈنگ بھی چلاتا تھا. آج قاضی فائز عیسیٰ کے جانے کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ان کی یتیمی پھر سے دور ہو گئی, ان کی یتیمی دور ہو گئی ہے, انہیں ایک اور وکیل ملا ہے. اس سارے معاملے میں جو ایک میرے نزدیک دلچسپ بات ہے وہ یہ کہ آپ نے جسٹس عائشہ ملک ہوں, جسٹس عقیل عباسی ہوں, یہ جس طرح آج انہوں نے سٹینڈ لیا, جسٹس جمال مندوخیل, انہوں نے بھی بہرحال انہیں اپریشیٹ کرنا چاہیے, آلدو کہ ان کا اکثریتی فیصلہ نہیں تھا, لیکن انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ ان کا اس کیس سے کوئی مفاد نہیں ہے, ان کا سپریم کورٹ آف پاکستان کی اتھارٹی میں انٹرسٹ ہے جو کہ انڈرمائن کی جا رہی ہے. جسٹس عائشہ ملک ہوں, جسٹس عقیل عباسی ہوں, جسٹس ہاشم کاکڑ ہوں یا جسٹس جمال مندوخیل, 13 رکنی آئینی بینچ میں سے صرف 4 ججز ایسے تھے جو پوچھتے رہے کہ آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد کیوں نہیں کیا. صرف 4 ججز نے پوچھا, وسیم زیادہ حیران کر دینے والی. 9 ججز خاموش تھے, انہیں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا. لیکن ان 9 ججز میں سے 2 ایسے جج تھے, جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس حسن نظر رضوی, جن کا اپنا فیصلہ بھی وائلیٹ ہوا. ان کو اپنے فیصلے کی توہین, اپنے فیصلے کی عمل درآمد نہ ہونے کا کوئی دکھ اور جو ہے وہ اذیت نہیں ہوئی, اور وہ صرف وہاں بیٹھے یہ پوچھتے رہے کہ پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے, اگر پارٹی تو پارٹی بن سکتی تھی. وہ یہ پوچھتے رہے کہ آپ کو شارٹ آرڈر کے خلاف ریویو ڈالنے کے بجائے جو ہمارا ڈیٹیل ججمنٹ آیا تھا 24 سپٹمبر 2024 کو, جب آئینی ترمیم کی پہلی اٹیمپٹ ہو رہی تھی, تو اس وقت کو جو ہے آپ کو ریلائی کرنا چاہیے تھا. بہرحال وسیم ایک آخری بات اس سارے معاملے میں کرنا چاہتا ہوں. جسٹس عائشہ ملک نے ایسا کیا کر دیا, 3 دیگر ججز بھی تو بولے, ان کی کمپیٹنسی, ان کی قابلیت, اس کے اوپر تو بات نہیں کی جا رہی. جسٹس عائشہ ملک نے یہ کس کی دم پہ پاؤں رکھا ہے؟ میرے نزدیک تو اگر کوئی سوال کرے گا کہ جس مقدمے کا جو سکوپ ہے میں اس کے مطابق اسے سنوں گی. آپ ریویو میں آئے ہیں, ٹیکنیکل ایرر بتائیں, ریویو کے گراؤنڈز بتائیں, آپ کیس کو ری ہیئر نہ کریں. پرنسپل سٹینڈ تھا, یہ قاضی فائز عیسیٰ بھی کسی زمانے میں کیا کرتے تھے نا. وہ دوسرا سوال یہ کرتی رہی کہ آپ کس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان کو سکھا سکتے ہیں کہ آپ کا فیصلہ قانونی ہے, آئینی ہے, غیر آئینی ہے. آپ صرف سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کو ماننے کے پابند ہیں, یہ آپ کے اوپر لازم ہے آئین کے مطابق. وہ جب آئین کی بات کر رہی تھی تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے کرب و جوار میں اس کے بعد چیخ و پکار, آہو بکا, ماتم, یہ سب کیا تھا؟
जस्टिस आयशा मलिक को यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से एक डॉक्टरेट की एजाज़ी डिग्री मिली है और उसके बाद आज वो बेंच में भी शामिल थी। गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ने उनके बारे में एक तारीफ़ी जो है वो प्रेस रिलीज़ भी जारी की। तो उस पैराहे में जस्टिस आयशा मलिक ज़्यादा जो है वो गुफ्तगू का महवर बनी हुई हैं, गुफ्तगू का टॉपिक बनी हुई हैं। तो उनके बारे में बहुत सारा क्रिटिसिज्म था। और आपको पता है हमारे यहाँ एक मसला है, अगर ख़वातीन कोई थोड़ा आज़ादाना मौक़िफ़ ले लें, आई एम सॉरी अगर मैं ये वाली बात कर रही हूँ, लेकिन ये सच है कि अगर ले लें, जस्टिस समन रिफ़त इम्तियाज़ की आप मिसाल लें, आप जस्टिस आयशा मलिक की लें, वो नाकाबिले कबूल है। लेकिन आप जस्टिस आलिया नीलम की मिसाल लें, वो कबूल है। जस्टिस मुसरत हिलाली की मिसाल लें, वो कबूल है। मुझे इससे ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत एक्सप्लेन करने की नहीं है। हमारी ऑडियंस को भी ये बात पता है कि मैं इसके बैकग्राउंड में किस बैकग्राउंड से ये बात कर रही हूँ। वैसे हम आगे बढ़ते हैं समात की तरफ और फिर हम बारी बारी जजेस, क्योंकि 2 जज साहिबान ने तो आज रिव्यू खारिज कर दिए हैं। देखिए समाज का जो सीधा सीधा नुकात है ना, वो तो बहुत सारे लोग आप जान भी चुके होंगे। इलेक्शन कमीशन के वकील से और PMLN के वकील से पूछा गया कि आपके ग्राउंड्स क्या हैं। दोनों के ग्राउंड सेम थे कि जो नुकात मरकज़ी अपील में डिस्कस नहीं हुए वो फैसले का हिस्सा बना दिए गए। ये डिस्कस हुआ कि PTI बतौर फरीक उसमें शामिल नहीं थी तो उसको आपने शामिल कर लिया। तीसरा ये था कि 185 की अपील थी एपलेट जुरिसडिक्शन में, ये 184(3) का कोई केस नहीं था मुफाद आमा का, जहाँ आप इन लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट 187 यानी कि मुकम्मल अख्तियार का इस्तेमाल करते। ये बुनियादी तौर पर टोटल दलाइल थे जिस मामले को वो रीहेयर करने की कोशिश कर रहे थे, चाहे वो सिकंदर बशीर मोहम्मद हो, बल्कि उनका तो एक आप कह लीजिए कि तुरा इम्तियाज़ है कि जब वो ये समझते हैं कि सामने बैठा फ़लाँ जज जो है वो इस वक्त हमारी रियासत के निशाने पर है, वो रियासत का नापसंदीदा जज है, तो वो उसको टारगेट करते हैं, वो उसके साथ मिसबिहेव करने की कोशिश करते हैं। मरकज़ी केस में भी उन्होंने किया। काजी फ़ायज़ीसा ने वो एक इतना स्याह तरीन किरदार था कि साथ दिया। आज जस्टिस अमीनुद्दीन खान भी साथ दे रहे थे और जस्टिस अमीनुद्दीन खान डिक्टेटर बनने की कोशिश कर रहे थे। वो जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस अकील अब्बासी को शदीद गुस्से में सख्त नापसंदीदगी का इजहार कर रहे थे कि आप यहाँ बैठे क्या कर रहे हैं। तो ये टोटल उनका मुकदमा था। आइन और कानून की बात किसी ने नहीं की, कोई टेक्निकल एरर किसी वकील ने आकर नहीं बताया। वही बुनियादी बातें जिस पर जस्टिस अकील अब्बासी ने उन्हें कहा ना फिर कि आप जो बातें कर रहे हैं ये हम ज़माने तालिब इल्म से जानते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को मत सिखाएं कि हमने क्या करना है। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा कि हमारे सामने कोई फरीक नहीं है तो क्या सुप्रीम कोर्ट पाबंद है कि वो किसी को फरीक नहीं बना सकती? वो बना सकती है। सुप्रीम कोर्ट इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत है, वो मुकम्मल इंसाफ का अख्तियार भी इस्तेमाल कर सकती है। तो बुनियादी तौर पर फैसले में कोई गलती, कोई टेक्निकल एरर नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी एट द एंड क्या हुआ कि 2 जजेस जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी उन्होंने इन नज़र सानी की दरखास्तों को नॉन मेंटेनेबल करार देकर खारिज की और 11 जजेस ने क्या कर दिया, नोटिस कर दिया और उसके साथ कंटेम्प्ट की जो दूसरी पिटीशन थी उसमें अटॉर्नी जनरल को भी इन दोनों मुकदमात में नोटिस हुआ और फिर इलेक्शन कमीशन को तौहीन अदालत का नोटिस जो है वो शो काज का नहीं लेकिन अगेन कंटेम्प्ट, हाँ जी, तौहीन अदालत का सादा जो नोटिस है वो जारी कर दिया गया और वो 13-0 से किया गया। मेरा सिर्फ एक वाहिद सवाल, आखिरी सवाल है सारे मुकदमे में, अवाम पाकिस्तान को इसमें कोई उम्मीद रखनी चाहिए? क्योंकि अगेन थोड़ा सा मैं उसको एलाबोरेट आपके लिए कर दूँ। लोग कहते हैं कि अब बहुत सारे लोगों का मैं फीडबैक सुन रहा था, क्योंकि ऑडियंस का जो फीडबैक है उसको भी शामिल करना चाहिए। वो ये समझते हैं कि आप बड़े जज्बाती हो जाते हैं, एक दिन इस तरह के रिमार्क्स आते हैं, ये तमाम जजेस जो हैं इस मौजूदा रजीम का हिस्सा हैं, सुप्रीम कोर्ट से होने कुछ नहीं वाला। उसमें मैं सबसे पहले अपनी राय दे देता हूँ। देखिए, माना कैसा होगा, लेकिन जो डाइसेंटिंग आवाज़ें हैं जो इस मौजूदा निज़ाम को चैलेंज कर रही हैं, जिन्होंने उसके बदले में अपना बहुत कुछ स्टेक पे रखा है, लोगों ने चीफ जस्टिसशिप के ओहदे कुर्बान किए हैं, विल ऑफ द पीपल की तरफ गए हैं, अगर वो चंद भी हों, वो इक्का दुक्का भी हों, वो 100 में से 1% भी हों, जब आप उनको रिपोर्ट नहीं करेंगे, जब आप उनकी बात नहीं करेंगे तो वो तो दब जाएंगे। वो फिर अगर कोई स्ट्रगल कर भी रहे हैं तो वो तो कहीं नज़र नहीं आएगी। तो मेरा ये ख्याल है कि चाहे एक आवाज़ होती, इस बेंच में तो मुतअद्दिद आवाज़ें उठी हैं, अगर एक आवाज़ भी होती तो उसको रिपोर्ट करना बनता था। 2 का फैसला तो आ गया, 11 में से 5 ने जो फैसला करना है अब जिस तरफ, वही मामला जाना है। 11 में से 6 ने जो फैसला करना है, मामला उसी तरफ जाना है। हाँ नहीं, 13 रुकनी बेंच, आपको 6 की मेजॉरिटी चाहिए इन ईदर केस। 13 रुकनी बेंच है, मैं ये कह रहा हूँ 13 रुकनी अच्छा, बेंच। आप टोटल में से 2 के साथ मिलाकर कह रहे हैं कि अगर 6 इस तरफ आ गए, अगर 5 आ जाते हैं, तहरीक इंसाफ को नशिस्त से मिल जाएंगे। अगर 5 मजीद आ गए, क्या ऐसा लगता नजर आ रहा है आपको? देखिए, मेरा जो एक व्यू है, मैं स्ट्रेट अवे ये नहीं कहूँगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मखसूस नशिस्तें चली गई हैं और मौजूदा निज़ाम की झोली में डल गई हैं। आई एम नॉट सेइंग दिस। बहुत मुश्किल काम है। उसकी वजह है,
وجہ یہ ہے کہ 2 جج صاحبان کو آپ نکال دیں. جسٹس عائشہ ملک، جسٹس عقیل عباسی نے اپنا آج ایک ویو بالکل سادہ دے دیا. انہوں نے کہا کہ آپ نے فیصلے پر عمل نہیں کیا تو فیصلے کا ریویو نہیں بنتا. آئین اور قانون کے مطابق ہم نے ساری توجیحات دے دی تھی، ہم نے آئین کو اپہلڈ کیا. دیٹس اٹ، کلیئر پکچر. مجھے یہ لگتا ہے کہ جو باقی جج صاحبان ہیں، جن میں جسٹس امین الدین خان ہیں، جن میں جسٹس محمد علی مظہر ہیں، جن میں جسٹس جمال مندوخیل ہیں، جسٹس حسن نظر رضوی ہیں، جسٹس مسرت ہلالی ہیں، جسٹس نعیم اختر ہیں، جسٹس شاہد بلال، ہاشم کاکڑ، صلاح الدین پنوار اور عامر فاروق ہیں. ان جج صاحبان میں سے آج عامر فاروق اور مسرت ہلالی صاحبہ کافی کنفیوز نظر آ رہے تھے. ان کو ظاہری بات ہے ان کے سامنے پہلی مرتبہ مقدمہ آیا، انہیں پتہ نہیں تھا. ٹھیک ہے، سمجھ آتی ہے. ری ہیئرنگ کی طرف یہ کیس جائے گا، یہ کیس لمبا چلے گا. یہ لمبا چلنے کے بعد ہر طرح کے آرگیومنٹس ہوں گے، ہر طرح کی چیزیں ہوں گی. آپ کنونس کیسے کرو گے؟ یہ بات جو اس کیس کے اندر سب سے بڑا پوائنٹ ہے. فار ایگزامپل، ابھی ہم ووٹنگ کراتے ہیں، ہم لائیو ہوتے، لوگ وسیم کے حق میں ووٹ کر رہے ہیں، لیکن میں کہوں کہ آپ آئیڈیل بات کر رہی ہیں. سنیں، عرض یہ ہے کہ جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس امین الدین خان، نعیم اختر افغان صاحب کے امپریشنز دیکھے تھے آج آپ چھوڑ نے؟ دینا، ان کا فیصلہ ہے نا. وہ مجھے تو لگتا ہے وہ اپنے فیصلے سے بھی ہٹ جائیں گے. اقلیتی تفصیلی نوٹ ہے 3 اگست کا. اس میں ان ججز نے کوئی ریزننگ دی تھی؟ کہیں کوئی ثابت کرنے کی کوشش کی تھی؟ کہیں آئین پاکستان کو کوٹ کیا تھا؟ وفاقی وزراء اس وقت سنیں نا، وفاقی وزراء، پی ڈی ایم کے اسٹیبلشمنٹ کے حامی یوٹیوبرز، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی پریس ریلیزز، سیکیورٹی ذرائع سے چلنے والی خبریں، یہ ٹوٹل ان ججز کا فیصلہ ان 4 چیزوں پر منحصر ہے. مختلف نکات لیے اور چھاپ دیے. یہ کوئی کسی اخبار میں چھپنے والا کوئی آرٹیکل نہیں تھا. سپریم کورٹ آف پاکستان میں بیٹھے 2 ججز وہ کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن کر رہے تھے. اب وہ دونوں آئینی بینچ کا حصہ ہیں، ایک آئینی بینچ کے سربراہ ہے. اس ملک میں اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہوگی؟ بہرحال ابھی اس مقدمے کے اندر میں جو بات کری تھی وہ یہ تھی کہ یہ جو پوائنٹ طے ہوگا، جو کہ طے ہونا ہے، اور آپ نے نوٹسز بھی کر دیے، اور اب پی ٹی آئی نے آ کے آج آپ نے دیکھا سلمان اکرم راجہ نے صرف ایک نقطہ ریز کیا، اور جو نوٹس جسٹس امین الدین خان نہیں کرنا چاہ رہے تھے توہین عدالت کی درخواست میں، وہ نہیں کرنا پڑا. تو اس طرح کی صورتحال میں اس طرح ججز کو یہ اسٹریٹ اوے کنونس کرنا یہ بڑا مشکل ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کو تو چلو نہیں دے رہے آپ نشستیں، لیکن آپ نشستیں مسلم لیگ نون، جمعیت علماء اسلام یا پاکستان پیپلز پارٹی کو کیسے دے رہے ہیں؟ اور پھر یہ ایک جگہ کی نشستیں نہیں ہیں، صرف قومی اسمبلی کی، تمام صوبائی اسمبلیوں کی بھی ہیں. پیچیدگی دوبارہ ہوگی، مقدمہ دوبارہ سے ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈیوائیڈڈ ججمنٹ آئے گی. یہ نہیں ہے کہ اسٹریٹ اوے سب کا ایک موقف ہوگا. اور جسٹس امین الدین خان، وٹ آئی تھنک از کہ وہ جسٹس علی باقر نجوی یا جسٹس عامر فاروق کے ساتھ کہیں، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ کہیں وہ تنہائی کا شکار ہوں گے، کیونکہ جو سامنے کھڑے وکلا ہیں، سکندر بشیر محمد، سامنے کھڑے وکیل ہیں حارث عظمت، ان کے پاس فیکچول پوائنٹس کی کوئی جواب نہیں ہے. وہ حارث عظمت صاحب لوگ کہتے ہیں بڑے زبردست وکیل تھے. اب جتنے بھی ہوں، خواجہ حارث صاحب فوجی عدالتوں کے مقدمے میں بولنے کے لیے کچھ نہیں تھا. وہ ایسی بڑی معذرت کے ساتھ اتنے نامور وکلا، جب آپ کے مقدمے میں کوئی میٹیریل نہیں ہوتا تو آپ انتہائی سطحی قسم کی گفتگو کرتے ہیں. وہ عادل بازائی کیس تھا، الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف جسٹس منصور علی شاہ کے ریگولر کیس میں مقدمہ لگا تھا. یہی حارث عظمت ہی وکیل تھے نا، تو جسٹس منصور علی شاہ سامنے تھے، بولا نہیں جا رہا تھا، پوائنٹ نہیں بن رہا. آج بھی تو نہیں بولا جا رہا تھا. سکندر بشیر محمد، آپ نے لائیو دیکھا ہوگا مخصوص نشستوں کا مقدمہ کہ وہ کتنے ووکل ہیں. اور آج ان سے جب بینچ تابڑ توڑ سوالات کرا تھا، ان سے پوچھا جسٹس عائشہ ملک نے کہ کیا الیکشن کمیشن کی آئینی ذمہ داری نہیں تھی فیصلے پر عمل کرنا؟ انہوں نے کہا تھی. جب ان سے جسٹس جمال مندوخیل نے پوچھا کہ الیکشن کمیشن کی آئینی ذمہ داری نہیں تھی کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کا کینڈیڈیٹ آیا تھا الیکشن لڑنے تو اس کو پی ٹی آئی کے طور پر الیکشن لڑنے دیتا؟ انہوں نے کہا تھی. جب آپ اپنی آئینی ذمہ داریوں کو مان رہے ہیں، اور آپ سے جسٹس جمال مندوخیل نے یہ سوال بھی کیا کہ اگر آپ آئین پر عمل درآمد نہیں کریں گے تو کیا الیکشن کمیشن کو بند کر دینے کا اختیار سپریم کورٹ کے پاس ہے؟ آپ ساری باتیں مان رہے ہیں، آپ ہر چیز کو تسلیم کرے ہیں، تو پھر آپ اپنے کیس کو کیا کہہ کے ڈیفینڈ کریں گے؟ وہی کہانی سنائیں گے پی ٹی آئی نے پیپرز وقت پر جمع نہیں کرائے تھے، پھر لیکن میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، بلے کا نشان لے لیا تھا. وسیم بہت ویڈیو کے آخر میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جمہوریت کے چیمپئن آصف علی زرداری، شہید ذوالفقار علی بھٹو، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی ویسے بھی میراث ہیں وہ، اور سیاسی میراث اور ان کی لیگیسی کو سنبھالنے والے جناب بلاول بھٹو زرداری، 3 بار اس ملک کے سابق وزیر اعظم جو رہ چکے ہیں، نواز شریف صاحب اور دیگر سیاسی جماعتیں. مطلب ان میں اگر کوئی اخلاقی شرم اور حیا ہوتی
ان کے بدترین سیاسی مخالف کو ملا مینڈیٹ، آج بھی اسی ڈھٹائی کے ساتھ سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں تکنیکی بنیادوں پہ، اور جی سنی اتحاد کونسل شامل نہیں تھی، اور جی یہ لوگ اس سیاسی جماعت میں شامل نہیں ہوئے، وہ تکنیکی ایرر، آئین پاکستان کو چھوڑ کر ساری باری باتیں. لیکن یہ بضد ہیں کہ عمران خان کا مینڈیٹ ہمیں دو. تو یہ ایک سیاست کی معراج ہے، یہ جمہوریت کی، یہ آئین پسندی کی معراج ہے. خراج تحسین پیش کریں. بہرحال اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ جج صاحبان جو کہ اس بینچ میں بیٹھے ہیں وہ عوام کے مینڈیٹ کو دیکھیں گے یا پاکستان تحریک انصاف کے بوز میں موجودہ نظام کا ساتھ دیتے ہوئے ان کی جھولی میں نشستیں ڈال دیں گے. ایک مرتبہ پھر سے یہ کٹا کھل گیا، اور اس میں جو بقیہ ججز ہیں 2 ججز کے علاوہ، ان کو دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ وہ ٹیکنیکلٹیز پہ زیادہ ووٹ حاصل نہیں کر پائے گا موجودہ نظام، کیونکہ جو لارجر کوسچن ہے یا بگر پکچر ہے اس مقدمے کی، وہ جسٹس جمال مندوخیل بار بار کھینچ رہے ہیں، حالانکہ ان کا اپنا فیصلہ بھی وہ نہیں ہے اور ان کا اپنا فیصلہ بھی ڈسکشن میں نہیں ہے. اچھا خبر یہ آ رہی ہے کہ وہی ہوا جو ہم جس خدشے کا اظہار کر رہے تھے کہ جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی کو بینچ سے الگ کر دیا گیا، ایک نیا 11 رکنی بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے. ایک اور تنازع، اب وہ کنٹیمپٹ کی پٹیشن بھی نہیں سنیں گے کیونکہ ان کے فیصلے کی کنٹیمپٹ ہوئی تھی. امین الدین خان نے جو جس طرف الیکشن کمیشن کو بھیجا تھا، تو اگر کنٹیمپٹ کی پٹیشن سنی جاتی اور الیکشن کمیشن آ کے کہہ دیتا کہ حضور ہم نے تو یہ سامنے سربراہ بیٹھے ہیں آئینی بینچ کے، ان کے آرڈر کے مطابق اس مخصوص نشستوں کے فیصلے پہ عمل درآمد نہیں کیا، تو انہیں عدالت کی ایک اور تلوار جو پہلے بھی وہ جسٹس منصور کے ہاتھوں فیصلہ لکھوا چکے ہیں، تمغہ اپنے سینے میں جذبوا چکے ہیں، تو اس طرح بھی نہ ہوتا. تو اب بہرحال 11 رکنی بینچ ہے، معاملہ مزید کنٹروورشل ہو گیا. اگین بحث وہی ہوگی جس طرح سپریم کورٹ میں الیکشن کے معاملے پہ پنجاب کے پی الیکشن میں ہوئی تھی، اور اس کی وجہ یہ ہوگی کہ آپ نے 13 رکنی بینچ کے فیصلے کے خلاف اب 11 بنا دیا، اب 2 کا کنسیڈر کریں گے آپ، آلریڈی ڈائسنٹ بغیر سنے باقیوں کا چلے گا. ایک نیا جو ہے وہ آئینی بحران ہے، اور یہ آئین کے اعلیٰ دماغوں یعنی جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 11 ججز کا بنایا ہوا ہے. اب دیکھنا ہے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ جس قسم کا خلا پیدا ہو رہا ہے اور بحران پیدا ہو رہا ہے، اس کا سرا کہاں جا کے نکلے گا. فی الوقت مجھے وسیم ملک کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے.